يا شفيع أمم لله کر دو کرم یا شفیع امم تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم منتشر ہے خیالات کی وادیاں منتشر ہے خیالات کی جہاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم رحم فرما دے اب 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 رحم فرما اب تیری امت ہے ہم شالا وستا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم منتشر ہے منتشر ہے خیالات کی خیالات کی وادیاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم شالا وسدا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا کس کو جا کر کہے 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 تاجدارِ حرم گھیرا ڈالے ہوئے گھیرا ڈالے ہوئے ہیں زمانے کہ غم دور ہو جائے غم یا نبی محتشم دور ہو جائے غم یا نبی محتشم شالا بستا روے سونا حرم تیرا سونا حرم میرے ہاتھوں میں کاسا ہے امید کا میرے ہاتھوں میں آقا میرے ہاتھوں میں بھولا میرے ہاتھوں ہاتھوں میں کاسا ہے امید کا
ہاتھوں میں آقا میرے ہاتھوں میں آقا میرے ہاتھوں میں آقا میرے ہاتھوں میں ڈولا میرے ہاتھوں میں آقا میرے ہاتھوں میں کاسا ہے امید کا ہوں بھکاری شاہ میں تیری دید کا میں گدائے حرم تو نبی محترم میں گدائے حرم میں گدائے حرم شمشلا وستا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم تیری یادوں سے معمور سینا رہے تیری یادوں سے آقا تیری یادوں سے ڈھولا تیری تیری اپنی الفت کی سوغات دے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی وہ نیازی کی دربار میں حاضری دربار میں زندگی ہو بسر ایسے اسفار میں آتے جاتے رہے تیری چوکھٹ پہ ہم آتے جاتے رہے آتے جاتے رہے آتے جاتے رہے تیری چوکھٹ پہ ہم شالا وستا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وستا روے تیرا سونا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو آپ محمد شاہ رخ قادری کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ فرما رہے تھے. مختلف نعتیں ہمارے چینل پر اپلوڈ کی جاتی ہیں. ہمارے چینل کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. ہمارے مزید تین چینلز اور ہیں. سب سے پہلے آپ یہ جو چینل دیکھ رہے ہیں اردو کمیونٹی یوٹیوب چینل, تو اس چینل پر مختلف ادبی ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں. اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے. ساتھ میں شاہ رخ فیروز جو میرا پرسنل چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تیسرا ایک چینل شاہ رخ فیروز ایکٹیویٹیز اینڈ ویلاگس کے نام سے ہے, اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں.
بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔